مہربان کرنے والا ہے، یہ اپنی کسی عزیز و قارب کو مہربان کرنے والا ہے، تاکہ اگر آپ کے دل میں جو ہے اس کی محبت ہو اور اس کے دل میں آپ کی جگہ کم پڑ گئی ہو تو یہ وظیفہ بہت نایاب ہے، آپ یہ وظیفہ لازمن کیجئے گا۔ اگر آپ سے کوئی ناراض ہے، یا آپ کا شوہر آپ سے ناراض ہے، یا آپ کی بیوی آپ سے ناراض ہے، یا آپ کی فیملی میں سے کوئی آپ سے ناراض ہے، تو بس یہ آیات مبارکہ پڑھ کر، سورہ البقرہ کی یہ آیات ہے، تو یہ پڑھ کر آپ نے اس کو مطلب کہ دم کر کے کسی میٹھی چیز پر آپ کھلا دو، تو انشاءاللہ وہ مہربان اور دیوانہ وار ہو کر آپ کے پاس آ جائے گا۔ اور مگر ایک بات ہمیشہ یاد رکھیں، واضح رہے کہ ناجائز کام کے لیے اس کا استعمال ہرگز ہرگز نہ کریں، ورنہ اس آیات مبارکہ کا بالکل بھی اثر نہیں ہوگا۔ ومن الناس سے لے کر آپ العذاب تک، آپ شدید العذاب تک پڑھیں گے تو انشاءاللہ ضرور آپ کو کامیابی ہوگی۔ ایک بات یاد رکھیے گا، جب آپ یہ آیات پڑھو تو اگر جو بھائی حضرات ہیں وہ اس آیات کو لکھ کر اپنی بازو پر باندھ لو گے تو تب بھی وہ جس کے لیے بھی باندھو گے وہ بے چین ہو جائے گا اور آپ کی طرف آنے کا سوچے گا۔ اور ایک بات یاد رکھیے گا، جب آپ آیات باندھو اس وقت اس کا ذہن میں رکھو جس کو آپ طلب کرنا چاہتے ہو، جس مطلوب کو آپ طلب کرنا چاہتے ہو اس کا ذہن میں رکھو۔ اسی طرح خواتین ہیں، تو اگر وہ اپنے شوہر کے لیے یا اپنے کسی بہن بھائی کے لیے پڑھنا چاہتی ہیں تو اس کا ذہن میں رکھو تاکہ وہ جلد سے جلد آپ کے پاس حاضر ہو جائے، ٹھیک ہے؟ یہ بہت نایاب اور بہت لاجواب نسخہ ہے، یہ آپ لازمی کیجیے گا۔ دلوں کو ملانے والا اور شوہر کو مہربان کرنے والا اور چاہتوں کو بلند والا اور ان کو ان چاہتوں سے ملانے والا وظیفہ، یہ خود کے لیے وظیفہ کیا جاتا ہے، بہت بلند اور بالا ہے، آپ لازمن کیجیے گا۔ اسی وظیفے کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اللہ پاک آپ کو کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ مجھے جیسے آپ کے لیے میں دعا کرتی ہوں، مجھے بھی آپ کی دعاؤں کی ضرورت ہوتی ہے۔ اجازت دیں، لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹس کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ اللہ حافظ۔ خوب کا نقش دیا جائے، یعنی محبت کا، چاہت کا نقش دیا جائے، جس سے بہت جلدی فرق پڑ جائے اور انشاءاللہ 3 سے 7 دن کے اندر اندر آپ کا کام ہو جائے گا۔ اس کا استعمال، اس کا طریقہ استعمال آپ کے ساتھ شیئر کر دیا جائے گا۔ صرف آپ سے اتنی گزارش کی جاتی ہے، اگر آپ سنسیئر ہیں اور وہ نقش حاصل کرنا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل پر آ کر جو ہے ہم سے بات کریں۔ اس کا تھوڑا سا ہدیہ ہے، وہ پہلے ہی آپ کو بتا دیا جا رہا ہے کہ اس کا ہدیہ آپ کو ضرور دینا پڑے گا، ورنہ وہ نقش کبھی کام نہیں کرتا، ٹھیک ہے؟ اس کا جو مکلین کا ظاہر ہے، آپ کو پتا ہے عملیات کا لیا ہوا نقش ہے اور بہت مشکل سے ہمیں بھی وہ ملا تھا، تو کافی پڑھائیوں کے بعد اور مطلب کہ جیسے چلا کاٹنے کے بعد وہ نقش تیار کیا گیا تھا اور وہ بہت جلالی نقش ہے۔ تو انشاءاللہ آپ کو وہ دیا جائے گا، پرووائڈ کیا جائے گا، لیکن اس کا طریقہ یہی ہے کہ آپ کو اس کا ہدیہ اگر آپ افورڈ کر سکتے ہیں، ہدیہ اتنا زیادہ نہیں ہے، آپ اس کا ہدیہ جو ہے دے سکتے ہیں تو انشاءاللہ وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کر دیا جائے گا۔ بہت جو ہے طاقتور نقش ہے، اس کا خیال رکھیے گا اور اس کا غلط استعمال نہ کیجیے گا، تو انشاءاللہ وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کر دیا جائے گا۔ اگر آپ ہمارا نمبر حاصل کرنا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل پر آ کر کمنٹس کریں، اور وہ لوگ بس رابطہ کریں نمبر کے لیے جو سنسیئر ہیں، واقعی ہی عملیات سیکھنا چاہتے ہیں یا اپنی کوئی مشکل حل کروانا چاہتے ہیں۔ ہمارے چینل پر بہت سے جو ہم نے وظائف آپ کو پیش کیے ہیں، عملیات پیش کی ہیں، روحانی علاج کی مکمل سروس دی جا رہی ہے۔ دنیا بھر کے پریشان حال لوگ اپنے مسئلے اور پریشانیوں کے لیے، بے روزگار جو لوگ ہیں اور جنات جادو کے معاملات کا حل کروانے کے لیے اس جو سروس دی جا رہی ہے، اس سے کافی لوگ جو ہیں فیضیاب ہو رہے ہیں، اور پوری کوشش کی ہے کہ اپنی بہنوں کی مدد کی جا سکے، بھائیوں کی مدد کی جا سکے۔ اور اگر ہمیں کوئی نقش وغیرہ بھی ان کو سینڈ کرنا پڑے، ہم وہ بھی ان کو بھیجیں گے بذریعہ ڈاک کے ذریعے، یا پھر کوئی چیز بھیجنی ہوگی وہ بھی انشاءاللہ بھیجیں گے تاکہ ان کی پریشانی حل ہو سکے۔ کسی کو جنات جادو یا گھر میں کوئی ایسی مسئلہ ہے یا بندش ہے، رشتوں میں بندش ہے، کالا جادو جیسے سفلی جادو، جنات، نظر بد، اور جیسے شادی کے مسائل ہوتے ہیں، پسند کی شادی کے مسائل ہوتے ہیں، طلاق کا مسئلہ ہوتا ہے، کاروبار کی بندش کر دی جاتی ہے، کوئی کاروبار کوئی ٹھیک ہو نہیں رہتا، ہو اچھا کاروبار بھی خراب ہو رہا ہوتا ہے، تعلیم کا مسئلہ ہوتا ہے اور باہر ملک جانے کا مسئلہ ہوتا ہے، رشتے کی بندش، محبت وغیرہ کے جو ہوتے ہیں، وہ میں نے کافی عمل آپ کو اچھے طریقے سے سمجھائے ہیں جو شریعت کے لحاظ سے ہیں، اور سانس وغیرہ کا یہ جو مسئلے ہوتے ہیں ان کے لیے جو قرآن پاک جو ہے
تعلیم دی جاتی ہے، اس میں سے آپ کو جو بھی بہتر ہوگا وہ ہم بتائیں گے. اور جیسے شوہر ناراض ہو جاتے ہیں، لاپرواہی کرتے ہیں، ان تمام مسئلوں کے حل کے لیے انشاءاللہ آپ ہم سے رابطہ کریں، ہم آپ کو نمبر بھی دیں گے. لیکن سنسیئر لوگ جو ہیں، واقعی ہی جو ہماری بات کو سمجھتے ہیں، وہ لوگ رابطہ کریں. اور ایک بات، آپ ان کو جو نمبر دیا جائے گا وہ میرے استاد، میرے جو پیر ہیں ان کا نمبر ہے، میرے چچا بھی ہیں، میرے استاد بھی ہیں، ان کا نمبر دیا جائے گا. بھائی لوگ جو ہیں وہ ان سے بات کریں، اور خواتین جو ہیں ان سے بات کر کے ہم تک پہنچ سکتی ہیں. ٹھیک ہے، خواتین ہم سے بات کر سکتی ہیں، یا پھر وہ جو ہے ان سے بھی بات کر سکتی ہیں، ان کو نمبر دیا جائے گا. نمبر دو بات یہ ہے کہ اگر بہت سے لوگوں کی فرمائش ہے، یہاں تک کہ ہزار سے زیادہ لوگ جو ہیں ہم سے کہتے ہیں کہ پرائز بوم، وٹا، لاٹری، ان سب کے بارے میں جو ہے میں اور اس بارے میں بات نہیں کرنا چاہتی، اگر کسی کو کوئی پرابلم اس طرح کی ہے تو وہ ان سے بات کر سکتے ہیں. تو انشاءاللہ جتنی بھی ہو سکے آپ کی مدد کی جائے گی اسلامی طریقوں کے حساب سے. اجازت دیں، میری اگر بات سمجھ آتی ہے تو کمنٹس باکس میں صرف وہ لوگ رابطہ کریں جو سنسیئر ہیں، واقعی ہی عمل کرنا چاہتے ہیں اور عملیات میں آنا چاہتے ہیں. بے فضول لوگ جو ہے رابطہ نہ کریں، ٹائم ویسٹ مدرسوں والوں کا ٹائم ویسٹ نہ کریں، کیونکہ بہت مشکل سے چینل بنایا گیا ہے. تو آپ کی مہربانی ہے، اس کو جو ہے اس کا غلط طریقہ استعمال نہ کریں، سنسیئر لوگ بس رابطہ کریں. اور دو یا تین میسج میں اپنا تمام مسئلہ بیان کریں، زیادہ میسج نہ کریں، یہ تو بلاک کر دیا جائے گا. واٹس اپ نمبر ہوگا، انشاءاللہ آپ کی بھرپور مدد